अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद इसरार है। मैं न्यूट्रिशनिस्ट और डाइटिशियन। आज मैं आपसे डायबिटीज़ के हवाले से बात करूंगा। डायबिटीज़ दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती हुई बीमारियों में से एक है। डायबिटीज़ के मरीज दुनिया में 1980 में 108 मिलियन थे और आज डायबिटीज़ के मरीजों की तादाद दुनिया में 537 मिलियन है। डायबिटीज की वजह से लोगों की आंखें खराब हो जाती हैं। डायबिटीज की वजह से लोगों के गुर्दे फेल हो जाते हैं। डायबिटीज की वजह से दिल की बीमारियां हो जाती हैं। डायबिटीज की वजह से स्ट्रोक होता है। डायबिटीज की वजह से लोअर लिम्ब एम्पुटेशन हो जाती है, यानी कि पाँव के अंगूठे, उंगलियां और बाज केसेस में तो पूरे पूरे पाँव काटने पड़ जाते हैं। डायबिटीज में सबसे अहम होता है कि आप अपने खून में शुगर के लेवल को कंट्रोल करें। डायबिटीज में आपके खून के अंदर शुगर की मिकदार बढ़ जाती है और ये शुगर हमारी खुराक से हमारे खून में आती है। इसलिए खुराक का कंट्रोल करना और ठीक करना डायबिटीज को ठीक करने के लिए सबसे अहम है। अब मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सी चीजें हैं जिनको खाने से आपके खून के अंदर शुगर की मिकदार नहीं बढ़ेगी और आपका डायबिटीज कंट्रोल में रहेगा। अब मैं आपको बताऊंगा वो 5 चीजें जिनको खाने से डायबिटीज के मरीज अपने शुगर को कंट्रोल में रख सकते हैं और डायबिटीज से महफूज रह सकते हैं। इनमें सबसे पहला है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, दूसरा है होल ग्रेन, तीसरा है बेरीज, चौथा है बीन्स और पांचवा है सिट्रस फ्रूट्स। जी हाँ, ये 5 वो जादुई खुराक हैं जिनके खाने से आप अपना डायबिटीज बिल्कुल कंट्रोल में रख सकते हैं। अब ऐसा करें कि इस वीडियो को रिवाइंड करें और जो 5 नाम मैंने बताए हैं, कागज कलम उठा के उनको अपने साथ एक लिस्ट बना के लिख लें। आगे की वीडियो में मैं आपको पूरी तफसील से बताऊंगा कि इन 5 चीजों को खाने से डायबिटीज के मरीजों को क्या फवायद हासिल होने वाले हैं, इनमें क्या खूबियां हैं और इनको किस वक्त खाना चाहिए। तो अब आते हैं सबसे पहले नंबर पर ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स की तरफ। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स डायबिटीज कंट्रोल करने में बहुत अहम रोल प्ले करते हैं। ये लो कैलोरीज होती हैं और इनमें कार्बोहाइड्रेट्स कम होते हैं। और जब डायबिटीज के मरीज ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाते हैं तो खून में शुगर की मिकदार बैलेंस रहती है। इनमें फाइबर होता है जिसकी वजह से जो शुगर रिलीज होके आपके खून में जानी होती है वो आहिस्ता आहिस्ता आपके खून में थोड़ा थोड़ा सा शुगर रिलीज करता रहता है और इस तरह आपको डायबिटीज नहीं होने देता। इन ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में पालक, मेथी, सुहाना, जिसे मोरिंगा भी कहते हैं और ड्रम स्टिक्स भी कहते हैं, शामिल है। डायबिटीज के मरीजों को ये अपने खाने में रोजाना शामिल रखना चाहिए। इन तीनों में सुहाना यानी कि मोरिंगा के पत्ते साबित शुदा है कि ये आपके शुगर लेवल को कम करता है। ये तीनों सब्जियां इस्कार्बिक एसिड से भरपूर होती हैं जो कि इंसुलिन के इखराज में बहुत ज्यादा मदद करता है और इंसुलिन तो आप सब जानते हैं कि शुगर लेवल को कम करता है। दूसरे नंबर पर होल ग्रेन्स आती हैं। होल ग्रेन्स का मतलब है पिसे हुए दाने बगैर छाने। इसका उलट है रिफाइंड ग्रेन्स, यानी वो आटा जिससे आप चोकर छान चुके होते हैं। होल ग्रेन में बहुत ज्यादा फाइबर होता है। होल ग्रेन का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है और इसकी वजह से ये शुगर लेवल को कम रखता है। होल ग्रेन्स में सबसे अहम ब्राउन राइस और रागी है। रागी को बाजरा या फिंगर मिलेट भी कहते हैं। ये दोनों शुगर कंट्रोल करने के लिए बहुत अहम है और रागी इन सब में बहुत ज्यादा बेहतरीन है, जिसे मिलेट यानी कि बाजरा कहते हैं। ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है और इन्फ्लेमेशन को कंट्रोल करता है।
اور نتیجتاً یہ ڈائبٹیز کو کنٹرول کرتا ہے، یعنی کہ آپ کے خون میں شوگر لیول کو کم رکھتا ہے۔ تیسرے نمبر پر بیریز ہیں، جن میں اسٹرابیری، بلو بیری، راسبیری اور بلیک بیری شامل ہے۔ بلیک بیری کو ہمارے یہاں پہ جامن بھی کہتے ہیں۔ یہ جامن بہت بہترین خوراک ہے۔ جامن میں اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جو کہ آکسیڈیٹو سٹریس کو کم کرتا ہے، انفلیمیشن کو کنٹرول کرتا ہے اور نتیجتاً یہ ڈائبٹیز کو کنٹرول کرتا ہے۔ اور بیریز کے اندر وٹامن سی بھی بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وٹامن سی شوگر کے لیول کو کم کرنے یا کنٹرول کرنے میں بہت اہم ہوتا ہے۔ چوتھے نمبر پر بینز ہیں۔ بینز کا گلائسیمک انڈیکس کم ہوتا ہے، اور گلائسیمک انڈیکس جن چیزوں کا کم ہوتا ہے وہ آپ کے خون میں شوگر کی مقدار کو کنٹرول کرنے میں بہت اچھا رول پلے کرتے ہیں۔ تو بینز گلائسیمک انڈیکس کم ہونے کے باعث بہت مفید ہے۔ سویا بین کا گلائسیمک انڈیکس 15 ہے اور لوبیا کا گلائسیمک انڈیکس 28 ہے۔ سفید چنے کا گلائسیمک انڈیکس 33 ہے۔ تو یہ سارے جن کے گلائسیمک انڈیکس کم ہیں، سویابین ہو گیا، کڈنی بین یعنی کہ لوبیا ہو گیا، اور چک پی یعنی کہ سفید چنا ہو گیا، کالا چنا ہو گیا، یہ فائبر سے بھرپور ہوتے ہیں۔ ان کا گلائسیمک انڈیکس کم ہوتا ہے اور ڈائبٹیز کے مریضوں کے لیے بہت بہترین۔ لہٰذا ہمارا جسم ان بینز کو ڈائجسٹ کرنے میں زیادہ ٹائم لگاتا ہے، اور آہستہ آہستہ ان سے شوگر ریلیز ہو کے ہمارے خون میں جاتی رہتی ہے۔ بینز کھانے سے آپ کا وزن بھی آسانی سے کم ہوگا، آپ کے خون میں کولیسٹرول کی مقدار بھی کم ہوگی، اور آپ صحت مند رہیں گے۔ اور 5ویں نمبر پر آتا ہے سٹرس فروٹ۔ سٹرس فروٹس کو آپ اپنی روزانہ کی خوراک میں ضرور شامل کریں۔ ان میں اورنجز اور لیمو یعنی کہ مالٹے، کنو اور لیمو شامل ہیں۔ یہ اینٹی ڈائبیٹک ہیں، اور ماڈرن ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ سٹرس فروٹس میں بایو فلیمونائڈز ہوتے ہیں، اور اسی وجہ سے یہ اینٹی ڈائبیٹک ایفیکٹ رکھتے ہیں۔ ان تمام سٹرس میں وٹامنز اور منرلز بغیر کاربوہائیڈریٹ کے پائے جاتے ہیں، اور ان میں وٹامن سی بہت زیادہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ خون میں شوگر کے لیول کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہ گرین لیفی ویجیٹیبلز، ہول گرین، بیریز، بینز اور سٹرس فروٹس یہ روزانہ اپنی خوراک میں شامل رکھنے ضروری ہیں۔ ڈائبٹیز کے مریضوں کو چاہیے کہ یہ روزانہ اپنی خوراک میں ان میں سے ایک نہ ایک خوراک ضرور شامل کریں۔ اس کے علاوہ ڈائبٹیز کے مریضوں کو ان چیزوں سے دور رہنا چاہیے جو خون میں شوگر کی مقدار میں اضافہ کرتے ہیں۔ ایسے خوراک نہیں کھانے چاہیے جن کا گلائسیمک انڈیکس ہائی ہو، جیسے کہ سفید چاول، سفید آٹے کی بنی ہوئی روٹی، بیکری کی چیزیں، آلو، جن چیزوں کو بہت زیادہ ریفائن کیا گیا ہوتا ہے، میٹھے کیک، پیسٹری، بسکٹس، ڈبے والے جوس۔ سب سے اہم چیز یہ ہے، ہر 2 گھنٹے بعد کچھ نہ کچھ کھا لیا کریں۔ ایک ساتھ بڑے کھانے نہ کھایا کریں، چھوٹے چھوٹے کھانے کھائیں۔ سب سے بڑی غلطی جو ڈائبٹیز کے مریض کرتے ہیں وہ ناشتہ چھوڑنا یا دیر سے کرنا ہے۔ ڈائبٹیز کے مریض اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ جاگنے کے 1 گھنٹے کے اندر اندر ناشتہ کر لیا کریں۔ ناشتے میں 1 گلاس پانی میں، نیم گرم پانی میں لیمو کا جوس اور چیا سیڈز ڈال لیا کریں اور پئیں۔ آپ نیم گرم پانی میں تھوڑا سا ہلدی بھی ملا کر پی سکتے ہیں۔ یہ دونوں ڈرنک پینے سے پورا دن آپ کے خون میں شوگر کی مقدار نارمل رہے گی۔ اپنے دماغ کو تمام طرح کی پریشانیوں سے خالی کر دیں، کیونکہ اگر آپ کا دماغ صحت مند نہیں ہوگا، اس میں پریشانیاں اور ڈر اور خوف ہوگا، تو آپ کبھی بھی ڈائبٹیز کے خلاف نہیں لڑ سکتے۔ یہ تھی آج کی ہماری ڈائبٹیز کے حوالے سے ویڈیو۔ اگر کوئی سوال جواب ہو تو آپ اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں میرا نمبر دیا ہے، مجھے کال بھی کر سکتے ہیں، اور اس ویڈیو کو ضرور اپنے پیاروں تک پھیلائیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ۔